प्रोग्राम में बात करेंगे। दफ्तर खारजा में आज 3 रोजा इनवॉइस कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। कॉन्फ्रेंस के आखिरी सेशन की सरबराही वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने की, जिसमें सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ ने शुरका को ब्रीफिंग दी। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि खित्ते में बदलती सूरत हाल पर पाकिस्तान को जल्दी रिएक्ट करना होगा। अमरीकी सदर ट्रंप की नई अफगान पॉलिसी के हवाले से वजीर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान में भी इस हवाले से आने वाले दिनों में पॉलिसी शिफ्ट होगा। ब्रिक्स समिट के एलामिये के बारे में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जिन दहशतगर्द ग्रोहों का जिक्र एलामिये में किया गया है वो तो पहले ही पाकिस्तान में बैंड हैं। उसके बाद बात करेंगे उस नए दहशतगर्द ग्रोह अंसारुल शरिया की, जिसके एक मेंबर ने ईद के रोज MQM के ख्वाजा इजहारुल हसन पर कातिलाना हमला किया था। आज क्वेटा, पेशीन और मुल्तान से कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस ग्रोह के मजीद मेंबरान को पकड़ा है। क्वेटा से गिरफ्तार होने वाला शख्स मुश्ताक बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंसेज में पढ़ाता था। मुल्तान से गिरफ्तार होने वाले शख्स के बारे में मालूम हुआ है कि वो ख्वाजा इजहारुल हसन पर हमला करने वाले सरोज सिद्दीकी का साथी है। सरोज सिद्दीकी हमले के 4 रोज बाद भी न पकड़ा गया। और आखिर में कुछ बात करेंगे नैब की, जिन्होंने शरीफ खानदान और इसहाक डार के खिलाफ 4 रेफरेंसेस को फाइनलाइज कर लिया है। नैब की रावलपिंडी ब्रांच ने अजीजिया स्टील मिल्स का रेफरेंस तैयार कर लिया और लाहौर की ब्रांच ने लंदन फ्लैट्स के रेफरेंस को तैयार कर लिया है। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। आपने अपने इंट्रो में कहा है आखिर में कुछ बात होगी। हाँ, यस बॉस। बिल्कुल शुरू में बात होगी। चले बिल्कुल शुरू में नैब के रेफरेंसेस की बात होगी। उसकी वजह यह है, मैं खुद ज़ाती तौर पर आपको कह रहा हूं कि कल जो हमारा प्रोग्राम अधूरा भी रह गया, हाँ, मैं उसको भी पूरा फोकस कराची पे करना चाहता था। मैं आज भी करना चाह रहा हूं, लेकिन बीबी इसके लिए आखिर में नहीं, सबसे पहले बात करना। बस ये तो एक्सपेक्टेड था, इसमें क्यों ऐसी क्या खास बात हो गई? एक्सपेक्टेड नहीं था। नहीं ना? क्या मतलब? मैं आपसे अर्ज करता हूँ ना, इसीलिए कुछ चीज़ों को हमें भी इजाज़त दीजिए। हम भी बस, आपको कौन रोक सकता है? चिड़िया मतलब अब ये PTV वाली बातें ना किया करें, हमें भी इजाजत दीजिए। मैं कह रहा हूँ मेरे पास कोई चिड़िया विड़िया नहीं तो है। खबर है, लेकिन हाँ, खबर क्या है? सबसे पहली बात ये है कि ये बात आप याद रखें तो अदालत खेले बगैर हमारी टीवी स्क्रीनें कितनी सूनी लग रही थी। बिल्कुल भी नहीं लग रही। कुछ अच्छी सब्सटेंशियल गुफ्तगू हो रही है। क्या बात आप कह रहे हैं ना, वो चूंकि ट्रंप ने एक तकरीर कर दी, अब हम बयानिए की गुफ्तगू कर रहे हैं। ब्रिक्स हो गया, शुक्र है फॉरेन पॉलिसी पे वापस तो आए, लेकिन हमने वापस जाना है। अच्छा, नहीं तो अदालतें लगेंगी, सुबह अदालत दिन में वहां लगी होगी, रात को यहाँ लगी होगी। हमें इसके अलावा आता क्या है? हम सब जुडिस मामले पे हम तो नहीं करेंगे, हम फैसले का इंतजार करेंगे और तब उस पर तबसरा करेंगे। तो करेंगे, लेकिन मुसीबत ये है कि ये तो नहीं होगा ना कि हम खामोश रहें। नहीं, ऑफ कोर्स। तो अदालत दोबारा खेला जाएगा। ये मैं आपको बताता हूं। कितना अच्छा ब्रेक था बॉस। मैं आपसे अर्ज करता हूँ। अच्छा। तो आप कह रही हैं ना, जो जिनकी दिहाड़ी, जिनकी दुकान चल रही थी, उनसे पूछिए उनके दिल कितने उदास थे। न करें ना ऐसे। रेटिंग्स के चार्ट्स पे चलने हमारे एंकर भाई बहनों के लिए चले, अच्छी बात है। रेटिंग्स के चार्ट्स पर चलने वालों के लिए ये दिन बहुत ही सूने थे। तो अच्छे दिन आने वाले ना, अच्छे दिन आने वाले हैं। अच्छा, अब इसमें 2 बातें हैं। वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब से मुतल्लिका जो गिरोह और ग्रुप है, वो चूंकि अपने आप को पुल का काम देता है, तो उन्होंने अपनी पसंद के चंद सहाफ़ियों को जमा करके, जो सहाफ़ी से ज़्यादा ये पाकिस्तान की सियासत को बचा के रखते हैं, उस पर नज़र रखते हैं, उसको किसी डायरेक्शन देने की कोशिश करते हैं, उनके ज़रिए मुसलसल एक थ्योरी चलाई जा रही थी कि नवाज शरीफ साहब दिल के बहुत सादा हैं। ओके। उन्हें एक शख्स है परवेज रशीद, एक तो उसने गुमराह कर दिया। सही है। पहले एक डॉन में खबर छपवा दी। राइट।
اب وہ کہہ رہے ہیں کہ لڑ جاؤ. اچھا. یعنی میاں صاحب اتنے بھولے ہیں کہ صرف ایک ایڈوائزر کے کہنے پہ وہ نہیں, دوسری جو ہے وہ ان کی بیٹی ہے, وہ بھی گمراہ کریں. یہ دونوں مل کے مریم نواز اور پرویز رشید یہ نواز شریف صاحب کو مروا رہے ہیں, غلط راہ پہ چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن چونکہ میں پائے نہ کرنے کا ڈرامہ, ٹوٹل ڈرامہ. اور اس میں وہ لوگ جو یہ ساری کہانی سپریڈ کر رہے ہیں, میں نام نہیں لیتا ان کے, لیکن میرے علم میں ہے ان کی ملاقاتیں راولپنڈی میں بھی کچھ لوگوں سے ہوتی رہی. پل بن رہے ہیں نا, تو پل. اب وہ اس کے بعد یہ ہوا کہ شہباز شریف صاحب نے ٹکٹ پکڑی, ان کا خیال ہے کہ میاں صاحب تک پیغام پہنچ گیا ہوگا. اچھا. ہاں, وہ جیسے یہاں سے روانہ ہوئے تو ادھر خبر آ گئی کہ 8 تاریخ کو میاں صاحب واپسی کا جہاز پکڑ لیں گے. ورنہ ارادہ یہ تھا میاں صاحب وہ دیکھیں پابلیک خراب امریکہ دکھا دی. اچھا, اب وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اگر نواز شریف صاحب یہاں آ کر احتساب کے مقدمات کا سامنا نہیں کرتے تو ان میں اور جنرل مشرف میں فرق کیا رہ جائے گا؟ کوئی بھی نہیں. He is politically finished forever. Right. So he has to come and face it. جب وہ فیس کریں گے تو پھر ظاہر ہے کہ پھر ٹکراؤ. اچھا, دوسرا یہ پول والوں کا اپنے طور پر اندازے تھے کہ شاید اس وقت تک وہ جو انہوں نے ریویو یعنی کہ پٹیشن دائر کر رکھی ہے, میں نے ابھی تک اس معاملے میں اسی لیے بات نہیں کی تھی. میں نے کہا یار کہیں ہم پہ الزام نہ آئے کہ جی ہم مندر کی اچھی بھلی داستان بن رہی تھی, پل کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ. ہمیں کیا لینا دینا, لیکن وہ بلے شاہ نے کہا ہے منہ آئی گل نہ رہندی ہے. اب خبر ہے تو بات کرنی پڑے گی. تو ان کا خیال تھا کہ جی وہ ریویو جب تک نہیں ہوگا اس وقت تک شاید یہ کہا جائے گا اسٹے آرڈر ٹائپ ملے گا کہ فی الحال آپ ذرا ٹھہر جائیں, تاکہ وہ نہیں ہوا, وہ بلکہ فاسٹ ٹریک ہوا ہے. اور ٹائمنگ کے عین مطابق الارٹ ہے, جو ڈائریکشن تھی اس کے مطابق ریفرنسز فائل ہو جائیں گے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ ریفرنسز فائل ہونے کے بعد میاں صاحب اور باقی مریم بی بی اور اسحاق ڈار ان کو کسی نہ کسی صورت کی ضمانت کروانے کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیونکہ بہرحال یہ اوفینسز ہیں. اس میں ایک گنجائش ہے جو جنرل مشرف صاحب کے زمانے سے وہ اختیار ہے نیب کے چیئرمین کو, اس میں ان کی بچت یہ ہے کہ نیب کے چیئرمین کا یہ پریروگیٹو ہے, یہ ان کی ڈسکریشن ہے کہ وہ گرفتار کرتے ہیں کسی ملزم کو یا نہیں. اوکے, ٹھیک ہے. اب لیکن جب وہ عدالت میں چلے جاتے ہیں تو اب اس میں قصہ ابھی بھی دو. عام طور پر یہ ہے کہ آپ کے خلاف جب کیس بنایا جائے گا تو یا تو آپ کے خلاف کوئی شکایت آئے گی, یا اپنے طور پر کچھ ایجنسیاں یہ طے کریں گی کہ بھائی آپ کے کوئی ذرائع آمدنی وغیرہ, کوئی لائف سٹائل. اس کے بعد ایک انکوائری کے بعد آپ سے پوچھ پڑھت, پھر اس کے بعد آپ کی گرفتاری, آپ پہ کیس اور جانا. اب ہر چیز ریورس آرڈر پہ ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ چونکہ جے آئی ٹی ہمارے پاس مندرجہ ذیل چیزیں لے کر آئی ہے لہٰذا کیسز بنائیے. رائٹ. اب ان کیسز میں کہیں نہ کہیں نیب کے پروسیکیوٹرز کو کوئی لکونہ نظر آ رہے ہوں گے, تو انہوں نے نواز شریف کو صاحب کو بلایا, باقیوں کو کہا کہ بھئی آئیے اور and we have certain questions to ask. They refused to come. ہاں بالکل. So did اسحاق ڈار صاحب غالب. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ عدالت میں کیس چلتا ہے تو کیا یہ سوال اٹھے گا کہ صاحب جی آئی ٹی نے تو ہمیں یہ فراہم کیا ہے, ہاں لیکن ہم نے جو پوچھنے تھے. دفاع کرنے والا وکیل جو ہے وہ یعنی 35 اسی چیز کی فیس لیتے ہیں نا, ہاں وہ اٹھائے گا اس پہ نیب کہے گا کہ جناب چونکہ ہم نے تو انویسٹیگیشن کی نہیں ہے, اس پہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی دوبارہ جائے اور مانیٹرنگ جج صاحب کو کہیں کہ جی پہلے انہوں گرفتار کراؤ تاکہ تھانے رکھیے, تاکہ آگے سوالوں کا جواب تو دیں. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب ان دو صورتوں میں ہر صورت میں یہ مقدمہ جو چلے گا تو اس پہ ٹی وی پہ تو رونق لگے گی, متوازی عدالتیں بھی رات کو کریں گی, صبح کو ہو جی پیشی, آنا جانا, کہیں وکٹری کے سائن ہوں گے, کہیں
ढूंढना बॉडी लैंग्वेज पे तबसरे होंगे, कैसे लग रहे थे जाते हुए, परेशान थे नहीं। लेकिन इस पूरे किस्से में मुस्लिम लीग के अंदर जो इस वक्त टेंशन चल रही है वो खुलकर यूं सामने आ जाएगी। राइट। बहुत, क्योंकि अभी तक मुस्लिम लीगियों की अक्सरियत का है बाजी मियाँ साहब ठंडे ठंडे मुकदमा करन, शाहिद साहब चलते पे ने, और फिर उसके बाद इलेक्शन, और इंशाल्लाह अगली बारी फिर शहबाज साहब, ये है, और फिर शहबाज साहब, ये है गेम। लेकिन जब ये सारा सिलसिला आगे चलना है तो मेरा ये ख्याल है कि ये अब लव्स मी लॉट नहीं रहेगा। दे हैव टू डिसाइड कि क्या वो नवाज शरीफ के साथ हैं, मुस्लिम लीगी ये जो बैठे, स्प्लिट विल बी अपैरेंट इन द हाउस ऑफ शरीफ। एब्सोल्यूट। क्योंकि आप और अगर गिरफ्तार हो गए तो बात यह है कि अडियाला जेल में बैठे हुए हैं नवाज शरीफ साहब, क्या करेंगे फिर? शायद खाकान नवासी के मैं मिलन चलने हूँ, अब एक वजीर आजम नहीं, अरे क्या बात कर रही है, वाकई वो गॉड से गिव मी अ ब्रेक। सगा भाई जो है वो पंजाब का चीफ मिनिस्टर हो, वो नहीं जाएंगे, वो बाहर खड़ा तो है नहीं, अच्छा नहीं जाएंगे, अरे अच्छा नहीं, मेरा दिल नहीं मानता अच्छा कि वो जाएंगे। You think he'd go to Adyala तो meet his भाई brother? फिर मतलब split is there. नहीं, फिर तो असलाफ की याद ताज़ा हो जाएगी, फिर तो वो हमें याद आ जाएगा कि वो जो बहुत अच्छा ज़माना होता था। नहीं, पर कितनी सोचो ना, वो सारे एंकर जो मतवाजी अदालत वाले कितनी तारीफ करेंगे, कहेंगे देखो कितना ये अच्छा आदमी है, गया ही नहीं अपने भाई को मिलने, उसको पता था ये ठीक नहीं है। Imagine the possibilities, it could be so much anyway, मतलब कि अगर आपका ओहो ब्रेक का कह रहा है, फिर इस पे एक बात और थोड़ी सी करके फिर चले ठीक है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस वाले सेगमेंट को रैप अप करेंगे, हमारे साथ रहेगा। कल किसका जुलूस है? हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोल_पाकिस्तान_। अच्छा, अब इस हवाले से मैं जो ये बात कर रहा हूँ ना कि JIT सारा रिलाय हम कर रहे हैं उस केस पर या उन शवाहिद पर जो नजर बज़ाहिर JIT के 6 हीरो ने ढूंढे थे। ओके। अब JIT के बारे में, उसकी कॉम्पोजिशन के बारे में मुझ बदनसीब ने बात की तो उस पे नंबर 1 उसको जिक्र करके तो वो सुप्रीम कोर्ट को शिकायत लगा दी गई। अब खुद सुप्रीम कोर्ट के 2 ऑनरेबल जजेस दोस्त मोहम्मद खोसा साहब और फायज ईसा साहब ने कल एक हीरे इरफान मंगी के बारे में क्या कहा, उसकी शिकायत कौन लगाएगा भाई। उन्होंने कहा कि इन पे तो अपनी इंक्वायरी चल रही थी, और वो इंक्वायरी भी किस बात की चल रही थी, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अमीर हानी के बेंच ने सो मोटो लिया था कि नैब में बहुत सारे ऐसे लोग भर्ती हैं जो कि वाइट कॉलर खुद मुलविस हैं, यानी कि क्राइम नहीं, उनके पास कोई ट्रेनिंग ही नहीं है, स्किल ही नहीं है कि उसका सुराग लगाएं। मेरा ख्याल में ज्यादातर लोग ऐसे ही होंगे। नहीं बीबी, मैं देखो, मैं हमारी राय को छोड़ो, अच्छा ठीक है, हाँ ये सुप्रीम कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट, उसके बाद उन्होंने एक फेरिस्त बनाई कि ये हजरात जो हैं ये निकाले जाएं और बेहतर यह है कि खुद ही इस्तीफे दे। उसमें वो थे, उनमें ये भी शामिल थे। अब कल ये आजकल DG बलोचिस्तान होते हैं साहब, कल वो ये कि वो एक वहाँ पे किस्सा चल रहा है तो वजीर खुराक की जमानत का कज़िया वहाँ पे पहुँचा तो उन्होंने कहा कि ये तो खुद इनकी इंक्वायरी थी, अब ये हीरो बन, क्योंकि उसमें फैसला ये है कि जब तक ये अंजाम को नहीं पहुँचते एहतसाब के केसेस तो ये 6 हीरे जहाँ हैं इन्हें तंग न किया जाए। ऐसी इम्यूनिटी, जिसको मैं इम्प्यूनिटी कहूँगा, दुनिया में कहीं एग्जिस्ट नहीं करती। मिसाल के तौर पर ये मंगी जो है, कल बलोचिस्तान से किसी बंदे को उठा लेके तुम्हारे खिलाफ ये केस है, मुझे 3 करोड़ रुपया दो, हाँ कोई क्या कर लेगा। आप कहते रहे कि वो कहेगा नहीं जी चूंकि वो उसमें था तो ये वो उसको एक ब्लैंकेट। अब वाजिद जिया ने बहरहाल अपने कजन को रखा, क्या मेरा हक नहीं है एक टैक्स पेयर के तौर पर कि मैं वजीर आजम से पूछूं कि भाई मुझे पता करके दो कि ये 50,000 पाउंड वाजिद जिया ने अपने कजन को देकर कौन सी सब्सटेंटिव वो एविडेंस दी जो शरीफ खानदान को अब सजा की तरफ ले जा रही है। कौन सवाल पूछेगा उनसे? कोई भी नहीं पूछेगा बॉस, पूछना है, खत्म। तो अगर आप इनसे सवालात नहीं पूछ सकते, ये
بالکل ہولی کاؤز ہو گئے. دوسری طرف آپ کہیں کہ قانون سب کے لیے برابر ہے, تو کیسے برابر نہ کہیں نا. نہیں تو میں بس اتنی بات کرتا ہوں کہ بھائی اب اس طرح سٹریسز اور سٹرینز آئیں گے, رائٹ, بہت سارے it's not going to be that simple. اچھا, having said this, میں بالکل اسی طرح جیسے میری یہ پوزیشن تھی کہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم ہوتے ہوئے جے آئی ٹی کے سامنے پیش نہیں ہونا چاہیے تھا, اسی طرح میں اتنی ہی دیانتداری سے آج بھی اس بات پر اصرار کرتا ہوں کہ جب نیب ریفرنس فائل کر دیتی ہے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کے خلاف, نہیں, ریزائن کریں, he should resign from the cabinet. yes definitely, and go to court as an ordinary citizen. یہ مثال مت دیں کہ جی یوسف رضا گیلانی صاحب بھی وہ معاملہ تھوڑا چلتا رہا, راجہ پرویز اشرف کا, نو. اب آپ ایک فیصلہ آنے کے بعد, نواز شریف صاحب کی نااہلی کے بعد, آپ کے لیے جو یعنی پولیٹیکل بار جو ہے وہ بہت ہائی ہو چکی ہے. آپ کو اب کہیں نہ کہیں یہ مثالیں سیٹ کرنا ہوں گی کہ یو وینٹ تھرو دا پروسیس. کیا فرق پڑتا ہے بھائی؟ ٹھیک, میں اس بات پر بہت کوئی مجھے کنفیوژن نہیں. ویسے ہی میں نے تمہیں شروع میں کہا تھا شاید خاقان عباسی صاحب پر ان کی تھی بھی نہیں, انہوں نے ان کے پر بھی کاٹ رکھے, تو آپ کی عزت بھی محفوظ رہے گی. آگے ہماری اکانومی کا مختلف وجوہات کی بنا پر بہت اچھا حال ہے, تو اس سے بہتر ہے لوگ یہی سمجھنے کے لو جی ڈار صاحب گئے نہیں تھے, ڈار کی قیمت بڑھ گئی ہے ڈالر کی, سیونگ گریس, تو بلکہ اچھا ہے, فائدہ اٹھائے اس کا, آپ کو پولیٹیکلی سوٹ کرے گا. ننکانہ, السلام علیکم. ہلو, ننکانہ سے کال ہے جی. ہلو جی بھائی جان, آپ ٹیلی ویژن پہ ہیں, میں آپ کو پکارے چلا جا رہا ہوں, بات کر لیں. جی میں آپ سے بات کر رہا تھا. تو نہیں, مجھے تو آپ کی آواز نہیں آئی, دل میں کر رہے ہوں گے یار. اچھا چلیں. جی میں امتیاز بات کر رہا ہوں ننکانہ صاحب سے. جی امتیاز صاحب. جی میں نصرت صاحب سے میرا کوشچن ہے کہ میاں نواز شریف کو نااہل کیا گیا اقامہ پہ, کیس تھا پاناما کا, اس کی سمجھ نہیں آئی تک آئی مجھے. اچھا جی بھیا, میں اگر وکیل ہوتا تو آپ کو ضرور سمجھا دیتا, بڑی مہربانی آپ کی, شکریہ. جی ایک بندہ اچھا کام کر رہا ہے. میں وکیل نہیں ہوں نا, میں ورنہ آپ کو سمجھا دیتا. ایک کیس ہے, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بارے میں, یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تو ہے, آج تک کس فیصلے پہ جے آئی ٹی بنی ہے؟ کوئی جے آئی ٹی نہیں بنی. ایک اچھا ورکر ہوتا ہے, ایک کام کرنے والا بندہ ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, آپ کی ہمدردی ہوگی جی, بالکل میں اس کی رسپیکٹ کرتا ہوں اپنی رائے کی, لیکن میں اس ضمن میں خود کو رائے دینے کا مختار نہیں سمجھتا, میں کوالیفائڈ نہیں, میری بدقسمتی. اچھا, یہ جو ہے نا, یہ آگے یہ قضیے یہ بہت چلنے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں خالی ٹیلی ویژن پر ہی رونق نہیں لگنی, واقعی رونق لگ جانی ہے. نہیں, صرف اس پر بھی رونق نہیں لگنی ہے, اور یہ آہستہ آہستہ معاملات کو کہیں اور بھی لے جائے گی. اس پہ ہم چلتے رہیں گے, اشارے کرتے رہیں گے. چلیں ٹھیک ہے, شروع تو ہونا. ہاں شروع ہو جائے, اور وہ کافی آج کل ٹیکنوکریٹس بھی ڈھونڈے جا رہے ہیں. اچھا, گفتگو کافی شافی, لیکن ایک سیاسی چہرہ بھی چاہیے. اس سیاسی چہرے کے لیے ایک نیا نام بھی آ چکا ہے جو مسلم لیگیوں کو اکٹھا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. کسی زمانے میں بہت جوان, ہمیشہ مسٹر کلین سمجھے جانے والے, اب بزرگ ترین مسلم لیگی رہنما حامد ناصر چٹھا. جب وقت آئے گا تو بتاؤں گا کہ کیا ہو رہا ہے اس سلسلے میں. ابھی رک جاؤ جانے والے رک جاؤ. اچھا یہ ہے, تو وہ ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے. جیسے یہ والی بات میں نے ابھی تک ہولڈ کر کے رکھی ہوئی تھی, کبھی بتاؤں گا تمہیں کہ کیسے کیسے باتیں ہوئی. تو ایک سندھ کے ایک سیاستدان بڑے نامور, ان کو کہا گیا کہ اگر آپ سیاست میں اور الیکشن میں حصہ نہ لینے کو تیار ہو جائیں تو چیف منسٹر بن جائیے گا. اچھا, تو اب ان کی عمر ایسی ہے کہ انہوں نے کہا نہیں ابھی تو بندہ کوئی. خیر, ویری انٹرسٹنگ. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान। अच्छा बीबी, इससे पहले कि आइंदा हफ्ते के आगाज़ से हम भी अदालत खेलने को मजबूर हो जाएं, क्योंकि बहरहाल 8 से 9 के सेगमेंट में कुछ ऐसा करना होता है कि लोग ये ना कहें कि यार बाकी ये क्या कर रहे हैं। टेनिन नहीं, लिफाफा नहीं तो लिफाफा हलाल करना है। लोग क्या कहेंगे, एक तो ये भी सोचना होता है, दूसरा अगर वाकई है तो फिर तो हिलाल भी तो कर रहे हैं। तो जब तक वो वक्त नहीं आता तो संजीदा बात कर लें, जिसको हमने इस हफ्ते के आगाज़ से ईद के बाद से मुसलसल उठा रखा है, और वक्त के साथ साथ बहुत बहुत मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि मेरे खदशात जो हैं वो दुरुस्त साबित हो रहे हैं। हमें पहले ये तासुर दिया गया कि भाई ये को 10-12 लौंडे हैं, हाँ, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के और डू इट योर सेल्फ किस्म का ग्रुप है। लेकिन मैंने उसी वक्त तुम्हें कहा, मैंने कहा कि लेकिन ये गेम प्लान इन्होंने बिक किया कि भाई ईद वाले दिन MQM के ख्वाजा इजहारुल हसन को मार दिया जाए, तो उसके बाद तो शहर में तो ये डू इट योर सेल्फ टाइप का ग्रुप गेमिंग नहीं कर सकता इस लेवल की। सही है। अब इतवार का वाकया है, हफ्ते का ईद का पहला दिन था। मंडे की सुबह इसके घर पे सरोज सिद्दीकी के हमला होता है, सॉरी रेड होती है, और वो पुलिस मुकाबला करता है। पुलिस का दावा है कि वो जख्मी हालत में वहां से फरार हो गया। मैं बार बार कहे चले जा रहा हूं कि अगर सारे बंदे पकड़े जा रहे हैं, उठाए जा रहे हैं, एक ही आदमी नहीं मिल रहा, तो ये तो जख्मी गया था। इससे साबित हुआ कि इसका स्प्रेड इस ग्रुप का ज्यादा है, नो डाउट। नतीजा क्या है, अब आज ये खबरें आ रही हैं कहाँ देखे ना बॉस, कि एक साहब मुल्तान से उठाए गए, वो इनके साथी हैं, इनके साथी हैं, और वो वहां पर अब्दुर्रहमान जिनकी उर्फियत थी तलहा अंसारी, एक प्रोफेसर मुश्ताक साहब हैं। अच्छा, उसके बाद एक साहब कोयटा से, वो भी IT के एक्सपर्ट है, मुश्ताक साहब, इंजीनियरिंग की यूनिवर्सिटी। फिर एक साहब अशीन से हबीबुर रहमान, वो कोई शायद मदरसा चलाते हैं, वो हैदराबाद के। अच्छा अब हैदराबाद, सखर, जैकबाबाद, यहाँ पे ऑलरेडी हम बातें करते रहे हैं कि भाई इंतहा पसंदी की, हाँ राइट, जो पहले कभी भी नहीं मिलती थी। You're fighting these instances. स्प्रेड आप देखिए, मुल्तान, क्वेटा, पिशीन, कराची, मतलब सही बात है बॉस। अगर इसमें मेरा जो बुनियादी इस वक्त सबसे ज़्यादा जिस पे मैं एजिटेट होना शुरू हो गया हूँ, तो सबसे पहले तो उन्होंने ये किया जी कि एक वो जो टिपिकल यूजुअल सस्पेक्ट, राउंड आउट ऑल द यूजुअल सस्पेक्ट, पहले आपने कराची यूनिवर्सिटी के तमाम तलबा का रिकॉर्ड ले लिया जी करें। मैंने कहा भाई क्या कर रहे हैं आप। सेनेट के चेयरमैन साहब को भी बेचारों को खत लिखना पड़ा। आज कहीं जाके 4 दिन की खामोशी के बाद ऑफिशियली उन्होंने अब जामिया कराची के वाइस चांसलर साहब ने कहा कि नहीं साहब ऐसी कोई बात नहीं होगी, हम नहीं कर रहे, और सिर्फ एक बंदे की वजह करके हम सारे बच्चों को तो अपने मशकूक नहीं करार दे सकते। और जिस किस्म की दहशत फैली थी, तुम खुद याद करो हमें जब वो कॉल आई थी। नहीं एब्सोल्युटली नुसरत साहब, और वो एक कॉल थी, मतलब मेरा ख्याल में अगर हम लेना शुरू करते तो शायद ना रुकती ऐसी कॉल्स जो लोग कहते हैं। और वो कितनी एक परेशान कुन बात थी कि वो बच्ची अपने वालिद को कह रही है कि अब्बू क्या हमें अब पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा, तो उनके अब्बा कहते हैं बेटा कोई बात नहीं, मैं आपके साथ जाऊंगा, लेकिन वो ताया को फोन करती है डबल सिक्योरिटी के लिए कि आप भी चलिएगा। तब दिस इज नॉट, यू लुक एट द लेवल ऑफ स्केयर। और एक तरफ हम बच्चियों को तालीम भी दिलवाना चाहते हैं, उनके दावेदार हैं, और कराची यूनिवर्सिटी बहरहाल वहाँ के मिडिल क्लास को जो हाई वो उसको वो जो प्राइवेट यूनिवर्सिटियों में नहीं जा सकते या बाहर नहीं जा सकते, एब्सोल्युटली उसके लिए ये है कि चले, और दूसरा उनको ये सिक्योरिटी होती है। प्लस उसका वॉल्यूम कितना स्टूडेंट्स का होगा, इट्स नॉट अ स्मॉल यूनिवर्सिटी, मतलब हाउ कैन यू डू दैट, इट्स इम्पॉसिबल। एक तो इम्पॉसिबल एंड इट इज ह्यूमिलिएटिंग, और मतलब और जो बात करने की है वो करो यार। मैंने जैसे तुम्हें कहा कि जब यूनियंस होती थी, तकरीरी मुकाबले होते थे,
اور کچھ تو اس میں آپ کو ایک بچے کا ٹرینڈ ہے تو ایک پولیٹیکل لیننگ تو سمجھ آ جاتی تھی نا کم از کم. بابا اس کا کیتھارسس ایک تو ویسے ہی وہاں ہو جاتا تھا, جو اس کے خیالات ہیں وہ وہاں. ہاں ادھر پالیٹکس کریں نا آپ اپنی یونیورسٹی میں ہونی ایبسلیوٹلی ٹھیک ہے نا. اور دوسرا اس کے اگر انتہا پسندانہ نظریات بھی ہیں تو وہ بھی پتہ چل جائے گا, ان کی ریفلیکشن آپ کو نظر آ رہی ہے. یو کین واچ اٹ. گورا پاگل تو نہیں ہے, ہائیڈ پارک بنایا ہوا ہے اس نے, جو مرضی کہتے رہو. صحیح ہے. ہمیشہ انٹیلیجنس وہ ہوتی ہے جو نان انٹروسیو ہو. ٹھیک ہے, پتہ نہیں چلنا چاہیے. ہمارے ہاں جو پورا رویہ ہے نا شتر مرغ کی طرح ریت میں آپ نے یا خوف زدہ کر دو بس ایک لوگوں کو نا, مطلب اتنا وہ کرے پریشرائز کہ وہ بس ڈر جائیں لوگ. اچانک ہمیں احساس ہو رہا ہے کہ ایک گروپ ہے جی انصار الشریعہ کے نام سے, جیسے اچانک اب ایک پیمرا ہے جی, وہ پیمرا نے کہا ہے جی کہ پروسکرائبڈ آرگنائزیشن سے ہوتی ہیں, آپ ان کے انٹرویوز نہیں دکھائیں گے, ان کی سٹیٹمنٹس نہیں چلیں گی, ان کا نام نہیں بتائیں گے, ان کا نام نہیں لیا جائے گا. ہاں وزیر خارجہ صاحب وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اشتہار دیا تھا کہ فلاں تنظیموں کو کھالیں نہیں دینی. میرے نالج میں آیا کہ فلاں جگہ انہوں نے کھالوں کے لیے کیمپ لگائے رکھے تھے, تو میں نے متعلقہ لوگوں کو فون کیا. نائس. What nonsense. مطلب ہم نہ بولیں وہ لگا لیں کیمپ. No, it's about time. That's fine. کہ پیمرا should sit with us. کہ یہ کیا طریقہ ہے. How do we deal with this? بھائی ایک ان کا تو بیانیہ ہے, میں ان کا ذکر کروں یا نہ کروں. نہیں, اور وہ کھالیں اکٹھی کر رہے ہیں اپنے اور کیمپ میں ان کا کاؤنٹر نیریٹو میں اگر میں ان کا ریفر نہیں کروں گا میں کیسے دوں گا. اور میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں, یہ جون 11 کو انہوں نے اس سال ایک لمبا چوڑا اپنا دیا تھا. ہاں باس وہ کب سے چل رہا ہے. اب حضور بات یہ ہے کہ ایک زمانے میں بلاگرز تھے, تو ہمیں یہ تو پتا چل گیا کہ ہماری ریاست کے پاس یہ کیپیسٹی ہے کہ کوئی بھینسا کے نام سے پیج چلا رہا ہو یا موچی کے نام سے تو اس تک پہنچ سکتے ہیں, پر ان تک نہیں. تو اس تک کیوں نہیں پہنچ پائے. یہ جب تک میں دکھاؤں گا نہیں میں یہ سوال نہیں کر سکتا. یہ اپنی ناکامی پر پردہ ڈالنے کے لیے, اپنی خفت مٹانے کے لیے انہوں نے یہ پیمرا کے ذریعے یہ آرڈرز کروائے گئے ہیں. اینڈ ہم لوگوں میں اگر اب بھی تھوڑی سی صحافت کرنے کا ابھی بھی اگر کچھ رمق رہ گئی ہے, اگرچہ نہیں, ہم سب جو ہے اس وقت سیلیبریٹی اینکرز ہیں جو ماشاءاللہ یہ بیٹھ کے یوں کر کے ڈزنٹ ہارٹ یہ ڈاکیومنٹ وہ ڈاکیومنٹ نو پلس یہ کہ they act like showmen. I am sorry. بالکل, مگر کوئی فرق نہیں ہے میرے رویے میں. اور مطلب وہ کیا آج کل وہ ایک کنگنا نالو کیا وہ ایک کنگنا, ہاں ہاں بڑی زبردست ہے, اس کا پھٹا چڑھا کچھ آ رہا ہے. خیر وہ بریک کی بات کر رہے ہیں. چلو بس کم از کم اس پہ سچ بولنے کا بہت سے ایک ہمت تو ہے نا, جو unlike a lot of us. میرے میں بھی ہے لیکن میں کچھ معاملات میں نہیں بول سکتا. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول. اچھا اب بات یہ ہے کہ وہ حضرات جو یہ تو دیکھتے ہیں کہ جو نصرت کراچی سے کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. ہلو کراچی سے السلام علیکم, ہم ہولڈ پر ہیں. سر السلام علیکم, کراچی سے حاکم بات کر رہا ہوں. جی بھیا. سر میں آپ کو تھوڑی سی توجہ دینا چاہتا ہوں, یہ کوئی واقعہ آج کا نہیں ہے, یہ کافی عرصے سے یونیورسٹی سے چلتا ہوا آ رہا ہے. اس لیے ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہی کراچی میں اس کا حل نہیں ہے, اس میں اور بھی لوگ شامل ہیں جس میں منشیات ہے, اور یہ کوئی پولیٹیکلی انوالومنٹ بہت زیادہ یونیورسٹیز میں چلتی بھی آ رہی ہے, جس کی وجہ سے وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کوئی ڈائیورژن نہیں مل پاتی, اس وجہ سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو جاتے ہیں. اب صرف یونیورسٹی میں ٹیررزم نہیں ہے, اس کے علاوہ منشیات بھی بہت عام ہو چکی ہے یونیورسٹی میں. نہیں وہ دیکھیے مجھے منشیات کا اس طرح کے گروپس کی طرف تو نہیں جا سکتے نا بھائی. منشیات والوں سے ہم کرائم کی طرف جانا تو ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں, لیکن منشیات والے
نہیں اس کا ٹیررزم سے کیا تعلق, وہ ایک اپنی جگہ ایک مسئلہ ہوگا, میں نہیں کہتی کہ اٹس ناٹ, بٹ اٹ ڈزنٹ ہیو اینی تھنگ ٹو ڈو ود دس. ہاں نہیں ناٹ ریلی لنکیجز, وہ مطلب یہ کہ میں یہ نہیں ڈینائی کر رہا ہوں, ایک ڈرگ ایشو ہوگا ہماری کیمپسز پہ ڈیفینیٹلی, اور لیکن ہمارے ہاں اس کی بھی یعنی بدنصیبی ہے کہ اس کو بہت بڑھا چڑھا کر بیان کیا جاتا ہے. آپ کو یاد ہے ہم نے وہ بالکل کیا تھا کہ اسکولوں میں بچے, اور یہ واقعی کیونکہ ہمارے ہاں بہرحال ہم جو بھی کہہ لیں ابھی بھی ایک فیملی سٹرکچر ہے, خاص طور پر متوسط طبقے میں, ڈرگ پرابلم جہاں ہوتی ہے جن ملکوں میں, وہ پھر بہت اس سے بہت زیادہ ایپیڈیمک ہو جاتا ہے. یہ وی آر لکی تھینک فلی کہ ابھی اتنا الحمدللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ عام طور پر منشیات کنیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ پھر کرائم کی طرف بڑھتے ہیں, کیونکہ وہ مہنگی سے مہنگی. درست. جی السلام علیکم, ایک کال ہے, چلے خیر. جی السلام علیکم. ہلو ہیلو السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جاوید صاحب. جی جی فرمائیے سر. سر نیشنل الیکشن پلان کی حوالے سے بات کر رہا ہوں, اور سر ابھی محرم حرام آگے آنے والا ہے سر, اس حوالے سے کوئی اسٹیپس نظر نہیں آ رہے حکومت وقت کی طرف سے. اور سر دوسری بات سر, ہمیں سر مائنڈ سیٹ چینج کرنا پڑے گا. نہیں ایک منٹ ٹھہریے, آپ کو کس نوعیت کے یعنی کہ انتظامات نظر نہیں آ رہے؟ ظاہر ہے جب محرم آئے گا تو اسی وقت ہی ہوگے نا اس کے, تو ابھی اس سے تو نہیں وہ ایک شہر میں اس طرح کی فضا کریٹ کر دی جائے, ہاں اس سے تو خامخواہ کا خوف پھیلتا ہے بھائی. آپ سمجھنے کی کوشش کریں نا کہ وہ تو جب ایونٹ آتا ہے, اور ابھی تک میرا اپنا خیال ہے کہ ہم جو مرضی اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں کرٹیسزم, لیکن گزشتہ 6, 7, 8 سالوں میں انہوں نے اچھے ایس او پیز بنا کے پورے ہاں فار دا موسٹ پارٹ گزاری جاتا ہے, اپارٹ فرام ا فیو اس کی جگہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت جو نئے گروپس یہ اس طرح کے جو مرج ہو رہے ہیں ان میں سیکٹیرین فرقہ واریت, کیونکہ وہ آئی ایس سے ان کا تعلق ہے نا, اسلامک اسٹیٹ سے جو کا ایک سیکٹیرین ایجنڈا لے کے ان لوگوں نے, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف تو آپ بڑی جناب نگاہ رکھتے ہیں اور اپنی دانش میں یہ بھی پتہ چلا لیتے ہیں کہ بھینسا کون ہے. ہاں یہ تو جون کو انہوں نے اعلان کیا کہ ہم اب داعش کے ساتھ نہیں ہیں, اور ہمارا اپنا گروپ ہے, اور ہم مندرجہ ذیل لوگوں سے انسپریشن لیتے ہیں, ان میں نمبر 1 اسامہ بن لادن, ہاں جی, اور پھر ایمن الزواری. اگین سیکٹیرین ایجنڈا تو موجود ہے نا, ان کی جو لینگویج ہے آگے اس میں انہوں نے وہ الفاظ, وہ جان بوجھ کر وہ ٹرمز نہیں یوز کر رہا ہوں, جو ایک خاص نقطہ نظر سے ایک خاص مسلک کے لوگوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, وہ ہے اس میں رائٹ. ٹھیک ہے. اب ساتھ ہی اس میں شام کے لوگوں کا بھی تذکرہ ہے. اب ایک ایسا لڑکا بھی ہے جو لندن سے آیا تھا پڑھ پڑھا کے. جی ایک ملتان سے کال لیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ملک محمد لطیف ہمان ایڈوکیٹ ملتان سے بول رہا ہوں. جی بھائی آپ فرمائیے. سر ایسا میں اس میں پوائنٹ آف ویو دینا چاہوں گا کہ یہ ایسے لوگ کیوں پیدا ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ایک میرٹ نہیں ہے. جب ایک ان پڑھ سیاستدان ہم پہ حکومت کرے گا, کوئی بھی, میں کسی کو نومینیٹ نہیں کرا, کوئی بھی ہوگا, تو وہاں پڑھے لکھے جو ہے نا وہ مثال کے طور پر نواز شریف صاحب 30ویں مرتبہ وزیر اعظم بنے تو ان پڑھ تھے. نہیں میں اس کی بات نہیں کر رہا, میں ان کی بات نہیں کر رہا. میں یہ کہتا ہوں کہ جب ایک میرٹ نہیں ہوگا, جب لوگوں کو نوکریاں نہیں ملیں گی, جب ان کو ایک واقع نہیں ملے. سر دیکھیے آپ ماشاءاللہ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں, ایک وکیل ہیں, آپ میرے بھائی جواز پیش کر رہے ہیں, برا نہ مانیے گا. کیا بنگلہ دیش میں ہر چیز میرٹ پہ ہوتی ہے؟ کیا افریقہ میں غریب لوگ نہیں ہیں؟ افریقہ میں غریب لوگ نہیں ہیں. دوسروں کی ہم نے مثال کو نہیں دیکھنا, ہم نے اپنے آپ کو سیدھا کرنا. ہم اپنے ہاں دیکھیں نا. یہ دیکھیے مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا 1960 میں ہر چیز میرٹ پر ہوتی تھی تو ان دنوں کیوں نہیں یہ سب کچھ تھا؟ جی بس تو یہ کون سے ان پڑھ لوگ تھے بیچارے جنہیں داخلہ نہیں ملا. یہ تو سب یونیورسٹیوں میں ایک تو پروفیسر تھے, وہی نہ کہ جی وہ ہلو ایک کراچی سے کال شاید وہ اس سے بالکل ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہو. السلام علیکم. جی ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کراچی سے امتیاز بات کر رہا ہوں. جی امتیاز صاحب. تو کراچی کے حوالے سے کہنا تھا, اس کے لیے کچھ سر خیال کریں, ان سے کہیں. ہلو. جی جی. کراچی کی روڈوں کا جو حال ہو چکا ہے, کراچی کا جو حال ہو چکا ہے, خدا کے لیے کچھ
रहम करे हमारे पे। सर कराची के शर्म करे तो हया करे, रोड गवर्नमेंट से कहे कुछ। का अंसारुल शरिया से कोई ताल्लुक गवर्नमेंट में सर किससे बात की जाए, आप मुझे बताएं। आप मुझे पहले ये बताइए इन रोडों का अंसारुल शरिया से क्या ताल्लुक है भाई? फोन देने का यार ख्वाहिश होती है, आप पढ़े लिखे लोग हैं, हमारी गाइडेंस क्या कीजिए कि हमें इस तरह के बारे में। चले बहरहाल बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला कराची के रोडों को पेरिस के रोडों से ज़्यादा खूबसूरत और नहीं जेन्युइनली, लेकिन उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं टू बी फेयर। चलें, हमारे हफ्ते का भी आखिरी प्रोग्राम है, मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।